بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کی نئی ٹپس کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں کہ چہرے کے غیر ضروری بالوں کو ختم کرنے کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں. دیکھیں, اگر آپ کے چہرے پر بہت کم بال ہیں یا زیادہ نہیں ہیں تو یہ تو بہت جلدی ختم ہو سکتے ہیں. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ چہرے کے بالوں کے لیے آپ نے انڈے کی سفیدی لے لیں, ٹھیک ہے, سفیدی 2 چمچ لے لیں. اس کے اندر تھوڑی سی پھٹکری ڈال لیں, سفیدی کے اندر تھوڑی سی پھٹکری ڈالیں اور تھوڑی سی ہلدی ڈالیں تاکہ وہ خوبصورت سا آپ کے چہرے کے اوپر جو نیچرل ایک نور سا آتا ہے وہ بھی آپ کے چہرے پر آ جائے. نمبر 4, آپ نے اس کے اندر تھوڑا سا لیمو بھی ڈال لینا ہے. تو انڈے کی سفیدی کو پورے چہرے کے اوپر جہاں پر بھی آپ لگانا چاہتے ہیں لگا لیں. اس کا کوئی نقصان نہیں ہے بلکہ آپ کے چہرے کے کو ایک تو یہ مضبوط یعنی کہ ٹائٹ کرتا ہے, جھریوں سے بچاتا ہے, اور اگر سیاہی ہے آپ کے چہرے پر تو وہ ضرور یہ کریں. اور جن کے چہرے پر دانے ہیں تو صرف وہ بالوں کے لیے اپلائی کریں اور پورے چہرے پہ نہ لگائیں, کیونکہ دانوں سے جب ایک پیپر سا اترے گا پھر آپ کو تکلیف ہوگی. آپ نے کیا کرنا ہے, سب سے پہلے چہرے کے اوپر ایک کوٹ کرنا ہے, تھوڑا سا وہ خشک ہوتا ہے پھر دوسرا کوٹ کرو, پھر دوبارہ خشک ہوتا ہے پھر تیسرا کوٹ کرو, اسی طرح 3 سے 4 کوٹ کرو. اور پھر آپ کو جب وہ بالکل خشک ہو جائے پھر اپنے چہرے سے اس کوٹ کو ناخن کی مدد سے آپ گھریب کے تو وہ اس کو کھینچ کے اتارو گے تو یقین مانے ایسے اترے گا جیسے کوئی پیپر اتر رہا ہے. اور جتنے بھی روئیں یا پھر آپ کے چہرے پہ جس طرح کی بھی غیر ضروری بال ہوں گے فوراً اتر کے آپ کے ہاتھ میں آ جائیں گے. بہت نیا آپ کو نسخہ ہے, آپ کر کے دیکھیے گا, ان شاء اللہ ضرور آپ کو فائدہ ہوگا. اور اگر آپ کو یہ مسئلہ پسند آتا ہے تو اوروں کو بھی بتائیں تاکہ اوروں کا بھی یہ مسئلہ حل ہو, کیونکہ میرا نہیں خیال کہ یہ مسئلے میں خواتین بہت پریشان ہیں. تو اس لیے اس کی بہت ساری ویڈیو ہم نے پیش کی ہیں آپ کے ساتھ تاکہ اگر آپ کو جو مطلب کہ مسئلہ ہے اگر وہ ختم نہیں ہوتا ہے تو دوسرے کسی مسئلے سے آپ یہ مسئلہ حل کر سکتے ہیں. تو اسی کے ساتھ جگہ چاہتی ہوں, اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. صدقہ جاریہ ویڈیو ہے, لوگوں کو شیئر کریں اور پوسٹ کریں تاکہ اور کی بھی مدد ہو سکے.